الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اسلامی اور دینی بھائیوں، عزیز طلباء اور محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، ذکر کیا گیا تھا کہ ایک شوہر کے اپنی شریک حیات کے ساتھ کس طرح سے تعلقات ہونے چاہیے، ایک شوہر کا معاملہ اپنی بیوی کے ساتھ کس طرح کا ہونا چاہیے. ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی اور رسول، برحق پیغمبر ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ ایک مثالی شوہر کی حیثیت بھی رکھتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ کیسا سلوک کیا ہے، ان کے ساتھ آپ کا کیسا برتاؤ رہا ہے، کس طرح کی زندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کے ساتھ گزاری ہے، یہ ہمارے لیے قابل اسوہ اور نمونہ چیز ہے کہ ہم بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں، زندگی کا مطالعہ کریں، اور آپ کی زندگی کا یہ ایک اہم پہلو ہے جسے اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی کوشش کریں. اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوے پر چلیں گے، آپ کے نمونے کو اپنائیں گے، تو ہماری زندگی، آج کل ازدواجی زندگی، خانگی زندگی، شوہر اور بیوی کے جو حالات ہیں ہمارے موجودہ زمانے میں، جہنم بن چکے ہیں. اگر اللہ کے رسول کے ان اصولوں کی رعایت کی جائے اور اس سلوک کو اپنایا جائے جو آپ نے اختیار کیا ہے، تو ہمارے یہ گھر جہنم کے بجائے جنت بن سکتے ہیں. اس سلسلے میں آخری بات یہ تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کے ساتھ، اس عورت کے ساتھ جو ماہواری سے گزر رہی ہو، منتھلی کورس سے گزر رہی ہو، حالت حیض میں ہو، اس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سلوک کیا ہے. یہ صورتحال خواتین کے لیے انتہائی تکلیف دہ ہوتی ہے، پریشانی کا باعث ہوتی ہے. لہذا ایسے حالات میں شوہر کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے نفس پر کنٹرول رکھنے کے ساتھ ساتھ بیوی کی جانب سے اگر کوئی غلط رویہ آتا ہے، کوئی غلط بات آتی ہے، کوئی غلطی سرزد ہوتی ہے اس حالت میں، تو اس پر صبر کرنے کی کوشش کرے، اس کو نظر انداز کرنے کی کوشش کرے.
اور جس قدر ممکن ہو سکے اپنے سے قریب تر کرنے کی کوشش کرے, اس کے احساسات کا خیال رکھے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا میں نے نمونہ آپ کے سامنے ذکر کیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ جس برتن سے میں پانی پیتی تھی اسی برتن سے اللہ کے رسول پانی پیا کرتے تھے, بلکہ اسی برتن سے نہیں بلکہ برتن کے اس مقام سے پانی پیا کرتے تھے, اس جگہ سے پانی پیا کرتے تھے جس جگہ سے میں پانی پیا کرتی تھی, منہ لگایا کرتی تھی. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ شوہر اور بیوی کا آپس میں کتنا گہرا تعلق ہے, لیکن ہماری مغربی تہذیب نے ہمارے ان تعلقات کو خراب کر کے رکھ دیا ہے. آج کل بچپن ہی سے بچوں کی عادت بن جاتی ہے کہ ایک دوسرے کا جھوٹا پینا گوارا نہیں کرتے ہیں. مومن کا جھوٹا پاک ہے, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بچا ہوا پانی پیئے یا کھائے اسی برتن سے پیئے, یہ پاک ہے ہماری شریعت میں. اور آپ کی جو شریک زندگی ہے, شریک حیات ہے, وہ کسی بھی حالت میں صحیح, حالت حیض ہی میں صحیح, لیکن اس کا جھوٹا اس کا بچا ہوا پاک ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور نمونہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہی ذکر فرمایا ہے. ہاں صرف اتنا ہے کہ آپ اس حالت میں بیوی سے جمع نہیں کر سکتے ہیں, نہ تو اگلی شرمگاہ میں جمع کر سکتے ہیں اور نہ پچھلی شرمگاہ میں جمع کر سکتے ہیں. پچھلی شرمگاہ میں جمع کرنا ہر حالت میں حرام اور ممنوع ہے, کسی بھی حالت میں جائز نہیں ہے, لیکن اگر عورت حالت حیض سے ہے تو ایسی صورت میں اگلی شرمگاہ میں جمع کرنا حرام اور ممنوع ہے. لیکن وہ آپ کے ساتھ سو سکتی ہے, وہ آپ کے ساتھ بیٹھ سکتی ہے, آپ کے ساتھ کھا سکتی ہے, کچن کا سارا کام کر سکتی ہے, بلکہ حق تو یہ ہوتا ہے کہ اگر اس کو تکلیف ہے, پریشانی ہے, گھریلو کام کاج کی ہمت نہیں ہو رہی ہے, تو آپ کی یہ بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ بیوی کی اس تکلیف میں اس کا ساتھ دیں, اس کے کام کاج میں اس کا ہاتھ بٹائیں. آگے چل کے میں ذکر کروں گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب باہر کی ذمہ داریوں سے فارغ ہوتے تھے اور گھر میں داخل ہوتے تھے تو گھر میں کیا کیا کرتے تھے, گھر میں کون سے کام کیا کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ عورت کا ان حالات میں خاص خیال رکھیں اور زیادہ سے زیادہ اپنے سے قریب کرنے کی کوشش کریں, اس کی تکلیف اور پریشانی کو سمجھنے کی کوشش کریں, تب تو ہمارے گھر کے حالات ٹھیک ہو سکتے ہیں. لیکن اگر عورت تکلیف سے ہے, پریشانی سے ہے, جھنجھلاہٹ پہ ہے اور ہم نے مزید اس کی تکلیف میں اضافہ کرنے کی کوشش کی, اس کو پریشان کرنے کی کوشش کی, اس کو تنگ کرنے کی کوشش کی, تو ایسی صورت میں ہمارے گھریلو تعلقات مزید خراب ہوں گے. اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور اسوہ ہے, نمونہ ہے گھریلو زندگی کا, کہ آپ نے اپنی بیویوں کے ساتھ کس طرح سے زندگی گزاری ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ام سلمہ میمونہ رضی اللہ تعالی عنہما یہ سب آپ کی ازواج مطہرات ہیں, ان تینوں بیویوں سے اور صحابی رسول ہیں ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے خادم خاص ہیں انس رضی اللہ تعالی عنہ, ان پانچ لوگوں نے, تین خواتین نے, تین بیویوں نے اور دو صحابہ نے, اور ان کے علاوہ بھی صحابہ نے اس حدیث کی روایت کی ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خانگی زندگی کے جو حالات تھے وہ کتنے اچھے تھے, کتنے خوشگوار تھے. یہ لوگ کہتے ہیں ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یغتسل ہوا وزوجته من اناء واحد, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی بیوی ایک ہی برتن سے غسل کیا کرتے تھے, ایک ساتھ بیٹھ کر شوہر اور بیوی دونوں غسل کیا کرتے تھے,
ایک ہی برتن سے غسل کیا کرتے تھے. حتی یقول لها, یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی سے اس دوران کہتے تھے, ابقی لی, کہ میرے لیے پانی چھوڑ دو, میرے لیے پانی باقی رکھو. وتقول هي ابقی لی, اور آپ کی بیوی بھی یہ کہتی تھی کہ آپ میرے لیے پانی چھوڑ دیجئے, میرے لیے پانی باقی رکھیے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خانگی زندگی کی حالات تھی کہ ایک ساتھ بیٹھ کر غسل کیا کرتے تھے, ایک ساتھ بیٹھ کر وضو کیا کرتے تھے, ایک ہی برتن استعمال کرتے تھے. یہ آپ کی زندگی کے حالات ہیں. اور علماء اکرام نے اس حدیث سے استدلال کیا ہے کہ شوہر اور بیوی کے درمیان کسی بھی چیز کا پردہ نہیں ہے, کوئی چیز قابل پردہ نہیں ہے شوہر اور بیوی کے درمیان. دونوں ایک دوسرے کے جسم کا کوئی بھی حصہ دیکھ سکتے ہیں, شوہر بیوی کے جسم کا کوئی بھی حصہ دیکھ سکتا ہے اور بیوی شوہر کے جسم کا کوئی بھی حصہ دیکھ سکتی ہے. حدیث کے بعض راویوں نے اور خاص طور سے عطا نے یہ پوچھا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے, بلکہ عطا سے کسی اور نے پوچھا تھا کہ یہ بتائیے کہ شوہر اپنی بیوی کی شرمگاہ دیکھ سکتا ہے یا نہیں دیکھ سکتا ہے. لہذا عطا نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے دریافت کیا کہ آپ بتائیں, آپ زیادہ بہتر جانتی ہیں کہ شوہر اپنی بیوی کی شرمگاہ دیکھ سکتا ہے یا نہیں دیکھ سکتا ہے. تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنا حادثہ, یہ واقعہ اسی سے ملتے جلتے الفاظ ذکر کیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور میں آپ کی ازواج مطہرات دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر ایک ہی برتن سے غسل کیا کرتے تھے, ایک دوسرے کے جسم کو دیکھا کرتے تھے. تو شوہر اور بیوی کے درمیان اس تعلق سے کوئی پردہ نہیں ہے. اگر حالات ایسے ہو, پردے کی جگہ ہو, تو اس پر آج بھی عمل کیا جا سکتا ہے اور کرنا چاہیے تاکہ شوہر اور بیوی کے درمیان آپس میں زیادہ الفت اور محبت پیدا ہو سکے. یہ گھریلو اور خانگی زندگی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کو, اپنے صحابہ کو بھی, خود بھی عمل کیا ہے ان باتوں پر, اور اپنے صحابہ کو, اپنے ساتھیوں کو بھی اس طرح کے کام کرنے پر آمادہ کیا ہے کہ آپ کا تعلق اپنی بیوی سے صرف حاکمانہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کو اللہ نے حاکم بنایا ہے, آپ کو مسلط کر دیا ہے بیوی کے اوپر. صرف آپ حاکم ہی نہیں ہے بلکہ کبھی کبھی ہنسی کا ماحول بھی ہونا چاہیے. بیوی اور شوہر کے درمیان مذاق اور دل لگی کا ماحول بھی ہونا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو اس کی ترغیب دلائی. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جس وقت انہوں نے ایک بیوہ خاتون سے شادی کی اور کسی سفر پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, لہذا انہوں نے جلدی کی اپنے گھر پہنچنے کے لیے. کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے آئے اور اپنی چھڑی سے آپ نے اس سے پوچھا کہ تمہیں کس بات کی جلدی ہے, گھر جانے کے سلسلے میں اتنی جلدی کیوں کر رہے ہو, کیا بات ہے, اس کی کا کیا سبب ہے اتنی جلدی کر رہے ہو؟ کہتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے شادی کی ہے اس لیے میں جلدی گھر پہنچنے کی کوشش کر رہا ہوں. قابل ملاحظہ بات یہ ہے کہ جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے شادی بھی کر لی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم بھی نہیں, آپ کو پتا بھی نہیں. ہمارے یہاں جو شادی ہوتی ہے اور شادی مشکل سے مشکل ہوتی جا رہی ہے, آسان نہیں. ساری دنیا جہان کو اپنی شادی میں اکٹھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, نہ نومن تیل ہوگا ناراضہ ناچے گی. جب تک سارے لوگوں کو کھانا کھلانے کا انتظام نہیں ہو جائے گا تب تک ہم شادی نہیں کر سکتے. یہ ہمارا حال, شادی کے لیے اتنی ہنگامہ آرائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہی ساتھی نہیں, اور بھی ساتھیوں نے شادی کی, اللہ کے رسول کو علم بھی نہیں ہوا کہ ان کی شادی ہو گئی ہے, اللہ کے رسول کو دعوت نامہ بھی نہیں گیا ہے شادی میں شریک ہونے کے لیے. کیا یہ لوگ گستاخ رسول تھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتے تھے ہم کہہ سکتے ہیں ان لوگوں کے سلسلے میں؟
نہیں کہہ سکتے شادی ایک معمول کی بات تھی ہاں کہ شادی کا عورت کے مہر کا انتظام ہو جائے تو انسان کو شادی کر لینی چاہیے، زیادہ ہنگامہ آرائی کی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال تو میں عرض یہ کر رہا تھا، جابر رضی اللہ تعالی عنہ جلدی گھر پہنچنا چاہتے تھے، اللہ کے رسول نے اس کا سبب دریافت کر لیا اور انہوں نے ذکر کیا کہ میں نے ایک بیوہ خاتون سے شادی کی ہے۔ اللہ کے رسول نے جابر سے کہا کہ حلا فکرن تلائبہا وتلائبک، کہ آپ نے بیوہ عورت سے شادی کر لی، کنواری عورت سے شادی کیوں نہیں کی؟ کنواری عورت سے اگر شادی کرتے تو تم اس کو کھلاتے، تم اس کے ساتھ کھیل کود کرتے، وہ تمہارے ساتھ کھیل کود کرتی۔ یعنی بیوہ عورت سے شادی کی ہے تو ہو سکتا ہے کہ مکمل الفت و محبت کا اظہار وہ خاتون آپ سے نہ کر سکے، اس لیے کہ ہو سکتا ہے پچھلے شوہر سے اس کا دل لگا ہوا ہو، اس کی محبت بڑھ چکی ہے، لیکن کنواری لڑکی سے آپ شادی کریں گے تو مکمل الفت و محبت کا اظہار ہو سکتا ہے میرے طرف سے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ترغیب دلائی اس بات کی کہ تم کو کنواری لڑکی سے شادی کرنی چاہیے تھی تاکہ تمہارے تعلقات آپس میں خوشگوار ہوتے، الفت و محبت زیادہ پیدا ہوتی دونوں کے درمیان۔ تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات ہیں کہ انسان کو اپنی شریک حیات کے ساتھ کس طرح سے زندگی گزارنی چاہیے۔ کبھی کبھی کھیل کود بھی ہو سکتا ہے بیوی کے ساتھ، شوہر بیوی کے ساتھ، بیوی شوہر کے ساتھ۔ اور آگے دیکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات میں سے ایک بیوی کے ساتھ مقابلہ بھی کیا ہے، مسابقہ بھی کیا ہے، دوڑنے کا مسابقہ کیا ہے۔ ہمارے یہاں تو بعض مردوں کو اتنا غرور ہے، اتنا گھمنڈ ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ عورت ذات اور ہمارا مقابلہ کرے یا ہم عورت ذات سے مقابلہ کریں، یہ ہمارے برابر کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ تو ہمارے پاؤں کی جوتی ہے، یہ تو ہمارے برابر بیٹھنے کے قابل نہیں ہے، لائق نہیں ہے چاہے کہ ہم اس کے ساتھ کوئی مقابلہ کریں، کوئی مسابقہ کریں۔ یہ ہو سکتا ہے ہمارے بعض مردوں کے دماغ میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ عورت کی کوئی حیثیت نہیں ہو، مرد کے برابر ہو ہی نہیں سکتی ہے۔ لہذا میں گزارش کروں گا ایسے مردوں سے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کرے۔ آپ سے بڑا کوئی مرد ہو سکتا ہے؟ آپ سے افضل کوئی انسان اس دنیا میں ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے۔ آئیے دیکھیے خواتین کو کیا مقام دیا ہے، خواتین کے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا ہے، اس دعا کی زندگی اللہ کے رسول نے کیسے گزاری ہے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی شریکہ حیات ہیں، کہتی ہیں انہا کانت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر، کسی موقع سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر پر تھی۔ اللہ کے رسول کا یہ معمول تھا کہ آپ سفر پر نکلنے سے پہلے قرآن تلاوت کیا کرتے تھے اور جس بیوی کا نام نکل آتا تھا اس کو اپنے ساتھ سفر میں لے جایا کرتے تھے۔ سفر میں جانا، سفر میں نکلنا، اس سے بھی انسان کا ماحول تبدیل ہوتا ہے، انسان کے دماغ کو راحت و سکون ملتا ہے اور اس کے بہت سارے فائدے ہیں۔ اور جو بیوی اللہ کے رسول کے ساتھ نکلتی تھی وہ دین اور شریعت کے بہت سارے احکام اس کو معلوم ہوتے تھے جو گھر میں رہتے ہوئے اس کو معلوم نہیں ہو سکتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر پر نکلا کرتی تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سفر کے جو مقاصد ہیں ان کو بھی حاصل کرتے تھے۔ اشاعت دین بھی ہوتی تھی، تبلیغ دین بھی ہوتی تھی۔ ہمارے یہاں بہت سے لوگ ہیں جو تبلیغ دین کے لیے نکل جاتے ہیں، گھر والوں کی خبر نہیں رہتی، چھ چھ مہینے کے لیے نکل جاتے ہیں، بیوی کا کس حال میں ہے، بچے کس حالت میں ہے، شکایات آتی ہیں لوگوں کے پاس کہ شوہر نامدار تبلیغ دین میں نکلے ہوئے ہیں لیکن ان کو گھر کی فکر نہیں ہے کہ گھر والے کس حالت میں، کس پوزیشن میں ہے، یہ حال ہمارا ہے۔ لہذا بیوی اگر کسی موقع سے سفر میں رہے تو یہ تبلیغ دین کے لیے معنی نہیں ہے، دین کی تبلیغ اس سے نہیں رکتی ہے۔ یا آپ اس کو ضروریت کہیں
کہ یہ شخص تو اپنے ساتھ جو ہے بیوی کو سفر میں بھی رکھتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ رہا ہے، آپ کا نمونہ تھا، ہر سفر میں کوئی نہ کوئی شریک حیات آپ کے ساتھ ہوا کرتی تھی۔ دیکھیے کیا کیا ہے آپ کے سفر میں۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہے وہی جاریتن، کم سن تھی، کم عمر تھی، 7 سال کی عمر میں نکاح ہوا اللہ کے رسول سے اور 9 سال کی عمر میں رخصتی ہوئی ہے۔ کتنی عمر رہی ہو؟ 10 سال 11 سال 12 سال۔ بہرحال فقال علی اصحابی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے کہا کہ تم لوگ آگے نکل جاؤ، آگے چلے جاؤ، میرے ساتھ نہ رہو، تم لوگ تھوڑا سا آگے نکل جاؤ۔ ثم قال لها، پھر اللہ کے رسول نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تعالی اسابق کے، آؤ میں تم سے مسابقہ کرنا چاہتا ہوں، میں دوڑنے کا مقابلہ کرنا چاہتا ہوں تم سے، جو میرے ساتھ آؤ، میں بھی دوڑوں گا اور تم بھی دوڑو گی، دیکھتے ہیں کون آگے نکل سکتا ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ازدواجی زندگی کے حالات تھے کہ آپ نے اپنی شریک حیات کے ساتھ دوڑنے کا مقابلہ کیا ہے۔ یہاں اس حدیث سے تو معلوم نہیں ہوا کہ یہ مقابلہ ہوا کہ نہیں ہوا، یہاں صرف اتنی بات آئی ہے کہ میں تم سے مقابلہ کرنا چاہتا ہوں۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ آگے ذکر کرتی ہے، دوسری حدیث کے الفاظ ہے انہا کانت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر قالت فسابقتہ فسبقتہ علی رجلی، کہتی ہے کہ میں اللہ کے رسول کے ساتھ تھی کسی سفر پر، میں نے اللہ کے رسول سے دوڑ کا مقابلہ کیا تو میں پیدل دوڑ کر اللہ کے رسول سے آگے نکل گئی۔ لیکن اس کے بعد پھر ایک اور موقع آتا ہے فلما حملت اللہ مسابقتہ فسبقنی، کہتی ہے کہ جب میرے جسم میں گوشت زیادہ ہو گیا، میرا وزن زیادہ ہو گیا تو میں نے اللہ کے رسول سے مسابقہ کیا دوڑنے کا، فسبقنی، تو اس موقع سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے نکل گئے اور میں پیچھے رہ گئی۔ ایک اور روایت کے الفاظ ہے سابقنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فسبقتہ، کہ ایک موقع سے اللہ کے رسول نے مجھ سے مقابلہ کیا تو میں آگے نکل گئی، اور اس کے کچھ عرصے کے بعد ایک اور موقع آیا کہ میرا جسم بھاری ہو چکا تھا تو میں نے اللہ کے رسول سے مقابلہ کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے نکل گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع سے فرمایا تھا ہاذہ بتلک، کہ یہ میری جو جیت ہے وہ تمہاری پچھلی جیت کے بدلے پہ ہے، دونوں میں سے کوئی نہ ہارا ہے نہ جیتا ہے، بلکہ یہ مقابلہ جو ہے ایک طرح سے برابر ہو گیا ہے، معاملہ برابر سلامت ہو گیا ہے کہ پہلے تم جیت گئی تھی اور اس وقت میں آگے نکل گیا ہوں، میں جیت گیا ہوں۔ یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازدواجی زندگی، خوشگوار زندگی۔ آج بھی اگر حالات ساتھ دے اور انسان ایسی جگہ پر ہو تو اس طرح کا شوہر اور بیوی کے درمیان مسابقہ کیا جا سکتا ہے، ہم اور آپ بھی عمل کرتے ہیں، شرط یہ ہے کہ وہاں اجنبی لوگ موجود نہ ہو، صرف شوہر اور بیوی ہو، کسی موقع سے باہر نکلے ہو اور تنہائی میں ہو تو یہ مسابقہ کیا جا سکتا ہے۔ کس لیے؟ بیوی کی دل جوئی کے لیے، اس کی دلداری کے لیے، اس کو خوش کرنے کے لیے۔ یہ حادثہ، یہ واقعہ ہماری نظروں میں ہو سکتا ہے بہت معمولی ہو۔ آئیے، محدثین نے، علماء کرام نے حدیث کی شرح کی کتابوں میں یہ واقعہ لکھنے کے بعد کیا تبصرہ کیا ہے، کیا تبصرہ کیا ہے اس حادثے، اس واقعے پر؟ لکھا ہے وَهَذَا مِنَ النَّبِي صلی اللہ علیہ وسلم مِنْ حُسْنِ خُلُقِهِ مَعَ أَهْلِهِ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنی شریک حیات کے ساتھ یہ حسن اخلاق تھا، حسن سلوک تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اور اللہ کے رسول نے فرمایا خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی، تم میں بہترین انسان وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہو، اپنے
گھر والوں کے لیے، بیوی کے لیے، بچوں کے لیے اور گھر میں جو لوگ ہیں ان کے لیے اچھا ہو، اس کا برتاؤ گھر والوں کے لیے اچھا ہو، سلوک اچھا ہو. بہت سے ایسے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے کہ گھر سے باہر تو ان کا سلوک بہت اچھا ہوتا ہے، گھر سے باہر تو فرشتہ معلوم ہوتے ہیں، بہت ہی شہرت رکھتے ہیں، نام کما رکھا ہے، بہت پرتقاب طریقے سے لوگوں سے ملتے ہیں، خندہ پیشانی سے پیش آتے ہیں، اچھے تعلقات ہیں باہر کے لوگوں سے، لیکن گھر میں داخل ہوتے ہی بدتمیزی کی ساری حدود پار کر جاتے. گھر میں داخل ہونے کا مطلب یہ ہے ہنگامہ آرائی کرنا ہے، بیوی کو گالیاں دینا ہے، بچوں کو برا بھلا کہنا ہے، فلاں کو پیٹنا ہے، فلاں کو ایسا کرنا ہے، بدتمیزی کی جتنی حدود ہے ساری پار کر جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں بہترین انسان وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہو، اور کہا کہ میں اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہوں، سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں میں اپنے گھر والوں کے ساتھ، ازواج مطہرات کے ساتھ. یہ اس اخلاق کا کیا مقام ہے ہماری زندگی میں، حسن اخلاق کا. ہم اگر اپنی شریک زندگی کو ایک آنکھ نہ دیکھ سکتے ہو تو ہم کون سے انسان ہیں، کس درجے کے انسان ہیں؟ اگرچہ آپ مسلح لے کر 500 وقت مسجد میں بیٹھے رہے اور آپ کے گھر والے، پڑوسی اور سارے انسان آپ کی بد اخلاقی سے پریشان ہیں، آپ کی نجات کے لیے یہ کافی نہیں ہے 500 وقت آپ مسلح لے کے بیٹھے ہوئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا گیا کہ ایک خاتون ہے، رات بھر عبادت کرتی ہے، تہجد کی نماز پڑھتی ہے، یہاں تک کہ نیند سے بچنے کے لیے اس نے رسی چھت پہ باندھ رکھی ہے کہ نیند آئے تو وہ بیدار ہو جائے، جاگ جائے، اتنی ریاضت محنت کرتی ہے، عبادت کرتی ہے رات بھر. لیکن کہا کہ اس اپنی زبان سے اپنے پڑوسیوں کو بہت تنگ کرتی ہے، پریشان کرتی ہے، بد زبان ہے، بدتمیز ہے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی خاتون جہنمی ہے. ہماری یہ عبادت گزاری کام نہیں آئے گی اگر ہم اپنے گھر والوں کے ساتھ یہ رویہ اختیار کیے رہیں گے. آئیے، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ قیامت کے دن انسان کے میزان میں سب سے زیادہ وزنی جو چیز ہوگی وہ کیا ہے؟ حسن اخلاق ہے. سب سے زیادہ وزن جس چیز کا ہوگا قیامت میں آپ کی ترازو کے اندر، وہ آپ کا حسن اخلاق ہے. چاہے جائے کہ آپ دوسروں کو تنگ اور پریشان کریں، اپنے گھر والوں کو آپ تنگ پریشان کریں، ہمیشہ ایزا پہنچائیں، تکلیف پہنچائیں، یہ آپ کی نجات کے لیے کافی نہیں. اور اللہ کے رسول نے فرمایا تھا بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، کہ حسن اخلاق کی تکمیل ہی کے لیے مجھے مبعوث کیا گیا ہے، نبی بنایا گیا ہے. دنیا میں حسن اخلاق کی کمی ہے، اور دنیا میں سب سے زیادہ اس وقت جو حسن اخلاق کی کمی ہے وہ مسلمانوں کی کمی ہے. چاہے ہمارا یہ سلوک اپنی بیوی کے ساتھ ہو، اپنے بچوں کے ساتھ ہو، یا اپنے پڑوسیوں کے ساتھ ہو، یا اور دیگر انسانوں کے ساتھ ہو، ہمارے دین میں کوئی کمی نہیں ہے. کمی کہاں ہے؟ کمی اس دین کے ماننے والوں میں. لہذا محدثین نے تبصرہ کیا کہ اس حدیث سے آپ نے دوڑ کا جو مسابقہ کیا ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، آپ کا حسن اخلاق، اس کا پتہ چلتا ہے کہ آپ کا اخلاق کتنا اعلیٰ تھا. دوسری بات کہتے ہیں کہ وہ ملاطفتہ لہم، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے ساتھ کتنا مشفقانہ، رحم دلانہ سلوک کیا کرتے تھے. کہ آپ نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا کہ آپ میرے ساتھ مسافر کریں. اور کہتے ہیں وہ حسن المعاشرت، شوہر اور بیوی یا انسانوں کے جس مجموعے کے ساتھ آپ کا رہن سہن ہے، کیسے زندگی گزارے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو عمل نہیں کرتے، اللہ نے مردوں کو خصوصیت کے ساتھ قرآن میں حکم فرمایا ہے، خواتین کو نہیں، اگرچہ خواتین سے بھی یہی سلوک مطلوب ہے لیکن مردوں کو کہا گیا ہے. کیا کہا گیا؟ وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، جو آپ کی بیویاں ہیں
ان کے ساتھ اچھی طرح سے بود و باش رکھو، اچھی طرح سے زندگی گزارو، تمہاری طرف سے خواتین کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہونی چاہیے، اور اسی طرح سے خواتین کو بھی چاہیے کہ اپنے شوہر کے ساتھ کسی طرح کی کوئی زیادتی نہ ہو، کوئی بدتمیزی نہ ہو، بد سلوکی نہ ہو. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اللہ کا یہ حکم اور فرمان بھی موجود تھا کہ بیویوں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے، یہ اللہ نے حکم فرمایا ہوا ہے. اور علماء نے لکھا ہے اسی حادثے میں، فیہ جواز المسابقت علی الاقدام، پیدل چل کر دوڑ کر مقابلہ یا مسابقہ کرنا یہ جائز ہے، درست ہے. اور اس کے بعد آگے لکھا ہے وفیہ ادخال السرور علی زوجتہ، انسان اپنی بیوی کو خوش کرنے کی کوشش کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مسابقے کا مقصد کیا تھا؟ یہی تھا کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا خوش ہوگی کہ ان کے شوہر نے اس لائق ان کو سمجھا ہے اور اس طرح سے ان کے ساتھ مسابقہ کیا ہے. ادخال السرور، کسی مسلمان کو خوش کرنا، یہ معمولی عمل نہیں. بعض لوگ ہمیشہ دل آزاری کی بات کرتے ہیں، تکلیف دہ بات کرتے ہیں، ہمیشہ تنزیہ گفتگو ہوتی ہے، ان لوگوں کے لیے عبرت اور نصیحت ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا، ابو ہریرہ راوی ہے، افضل الاعمال، اللہ کے رسول فرماتے ہیں نوافل کے بعد سب سے افضل عمل ان تدخل علی اخیک المؤمن سرورا، کہ آپ اپنے مسلمان بھائی پر خوشی کو داخل کریں، خوش کرنے کی کوشش کریں. یہ تو آپ کی شریک حیات ہے، شریک زندگی ہے، اس کو ہمیشہ آپ خوش کرنے کی کوشش کریں، اس کو تکلیف پہنچانے کی کوشش نہ کریں. یہ بہترین عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا ہے. لہذا ہمیشہ دل آزاری کی بات کرنا، تنزیہ جملے کہنا، مذاق اڑانا، ہوٹنگ کرنا، یہ کسی بھی مسلمان کے لیے کسی مسلمان کے تعلق سے جائز و درست نہیں ہے. خوش کرنے کی کوشش کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی شریک حیات کو خوش کرنے کے لیے مسابقہ منعقد کیا ہے. اور آگے کہتے ہیں وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم تطعیما لخاطر عائشہ ہذہ بتلک، اللہ کے رسول نے کہا کہ یہ میری جیت اس جیت کے بدلے میں ہے جو پہلے تم جیت گئی تھی اس مسابقے میں. خواتین بہت حساس ہوتی ہیں، نازک مزاج ہوتی ہیں، خواتین کے رنجیدہ اور غم زدہ ہونے کے لیے اتنا کافی تھا کہ وہ ہار گئی. ہو سکتا ہے ان کو افسوس ہوتا کہ میں ہار گئی، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ احساس نہیں دلایا کہ وہ ہار گئی ہے، بلکہ یہ بتلایا کہ اس سے پہلے تم جیت گئی تھی، اب میں جیت گیا ہوں، دونوں برابر ہو گئے، نہ کوئی ہارا ہے نہ کوئی جیتا ہے اس مقابلے میں، دونوں برابر ہو گئے. اس حد تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کی خاطرداری کی ہو اور ان کو خوش کرنے کی کوشش کی ہو، تو کیا وجہ ہے اس امت کے جو لوگ ہیں، اس نبی کے جو ماننے والے ہیں، کہ ان میں ایسے لوگ پیدا ہو جائیں کہ جو دن رات اپنی بیویوں کو شریک حیات کو تنگ کرے، پریشان کرے، ایک طلاق نہیں تین تین طلاق دے کے گھر سے باہر نکال لیں، لاٹھیاں برسائیں، ڈنڈے برسائیں. شریعت میں کیا اس کی گنجائش ہو سکتی ہے؟ ہم کون سے شوہر ہیں؟ اگر ہمیں شوہر کی حیثیت سے زندگی گزارنی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کیجئے، پڑھیے اور اس پر عمل بھی کیجئے کہ ہمیں بیویوں کے ساتھ کیسے زندگی گزارنی ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنی خواتین کے ساتھ اچھا برتاؤ اور اچھا سلوک اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ.